بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ اس ویڈیو میں سوزوکی ویکسار کی جو انجن سپیڈ سینسر ہوتی ہے اس کی وائرنگ کنیکشن آپ کو بتاؤں گا۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ٹویوٹا وی ایکس آر گاڑی کی سپیڈ سینسر ہے، اس میں اس طرح کی سپیڈ سینسر لگی ہوتی ہے۔ تو چلے ابھی آپ کو اس کا گرپ دکھاتے ہیں اور اس کی وائرنگ کنیکشن بتاتے ہیں۔ تو دوستو یہ اس کا گرپ ہے، اس کے ایک نمبر وائر جو ہے وہ سپیڈ سگنل کی ہے جو کہ میٹر میں سگنل بھیجتی ہے سپیڈ میٹر کی، اور اس میں جو دو نمبر فن ہے وہ ارتھ کی ہوگی۔ اس دو نمبر فن میں آپ چیک کریں گے تو اس میں آپ کو باڈی ارتھ ملے گی، اور اس کی جو تین نمبر پن ہے آپ کو دکھائی دے رہی ہے، یہ اس کی اگنیشن آئی جی این یعنی چابی سوئچ کی کرنٹ آپ کو اس میں ملے گی۔